सदर का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब। कहते हैं पाकिस्तान और तुर्की हकीकी बरादर मुल्क हैं। दाइश मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रही है और मसला कश्मीर का फौरी और बामानी हल चाहते हैं। कराची के मेयर वसीम अख्तर ने अपने दफ्तर का चार्ज संभाल लिया। महदूद इख्तियारात मगर दावे बढ़े। क्या वसीम अख्तर कराची की किस्मत बदल पाएंगे? और लाड़काना कैडेट कॉलेज में मुबैयदा तशद्दुद का शिकार हुसैन अहमद जिंदगी भर के लिए माजूर हो गया। पुलिस का मुकदमा दर्ज करने से इनकार। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं सैयद समर अब्बास। सबसे पहले बढ़ते हैं आज की टॉप स्टोरी की जानिब। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान पाकिस्तान के दौरे पर हैं और आज उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में और बाद पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान मसला कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की पुरज़ोर तायीद की और उन्होंने इस मसले के पुरअमन और फौरी हल पर जोर भी दिया। तुर्क सदर ने दाइश और अलकायदा को इस्लाम मुखालिफ तंजीमें करार दिया और उन्होंने फतहुल्लाह गोलन को भी पाकिस्तान के लिए खतरा करार दिया। तुर्क सदर के दौरे की कितनी ज़्यादा अहमियत है मौजूदा आलमी तनाजुर में, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हसन अस्करी साहब। बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि तुर्क सदर का दौरा आपके नज़दीक कितनी ज़्यादा अहमियत का हामिल है मौजूदा आलमी तनाजुर में? क्या इस दौरे का कोई खास मकसद आपको लग रहा है या फिर ये मामूल का दौरा था? देखिए, इस दौरे की जो अहमियत है वो इसलिए ज्यादा है कि ये ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान को काफी मुश्किलात का सामना है और इसमें एक तो हिंदुस्तान से हमारे ताल्लुकात जो हैं वो खराब चल रहे हैं और दूसरा ये है कि इंटरनेशनल लेवल पे अमेरिका के नए सदर का इंतखाब हुआ है, तो इसमें जो नए हालात होने वाले हैं उस सिलसिले में गुफ्तो शनीद के लिए इस दौरे की अहमियत जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। खुसूसन हिंदुस्तान के हवाले से जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे पाकिस्तान पे फौजी दबाव रखे हुए है और साथ ही कश्मीर के अंदर जुल्म और तशद्दुद की कार्रवाई वो जारी रखे हुए है। ऐसी सूरत में तुर्की के सदर ने बड़े वाज़े और कैटेगोरिकल अल्फाज में कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सपोर्ट किया है और इन ऐसे वाज़े अल्फाज में किया है जिसमें बहुत से कम मुमालिक जो हैं इतनी वाज़े पोजीशन लेते हैं। तो इसका कोई आलमी सतह पर पाकिस्तान को सिफारती कोई इसका फायदा होगा क्या? देखिए, इसका फायदा ये होता है कि ये बात जब दूसरे मुल्कों को जाती है तो वो भी इस मामले पर गौर करते हैं कि ये जो मामला है जिस पे तुर्की ने इतना क्लियर स्टैंड लिया है इसको समझने की कोशिश की जाए और उन्हें अपनी पोजीशन क्या लेनी चाहिए। ये मुसलमान मुल्कों के अंदर बड़ी अहमियत का हामिल है क्योंकि बदकिस्मती हमारी ये है कि मुसलमान ममालिक भी अब कश्मीर पे गोल मोल सा स्टैंड लेते हैं, यानी कि मामलात को गुफ्तो शनीद से तय करना चाहिए। लेकिन सिर्फ एक सूडान का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ आया था, उसके अलावा किसी मुस्लिम कंट्री के बाद यानी उस सूडान के बाद पहला तुर्की मुल्क है जिसने को वाज़े एक मौक़िफ़ इख्तियार किया कश्मीर पर। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। माजी में हमने देखा था कि माजी में सऊदी अरेबिया और ईरान का स्टैंड भी बिल्कुल ऐसा ही होता जैसा कि सूडान का था या तुर्की का है। लेकिन अब हम देखते हैं कि ये दोनों ममालिक जो हमारे करीब हैं इसके बावजूद वो कुछ एहतियात से काम ले रहे हैं इस मामले पर गुफ्तगू करने के लिए, क्योंकि वो समझते हैं कि हिंदुस्तान से ताल्लुकात खराब ना हो। लेकिन तुर्की के स्टैंड की वजह से मेरा ख्याल ये है कि हमसाया मुसलमान ममालिक जो हैं इस मामले पर गौर करेंगे और पाकिस्तान के लिए ये बड़ा रीअश्योरिंग है कि एक अहम मुल्क जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी की हमायत करता है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल और इक्तिसादी पॉलिसीज की हमायत करता है।
حسن نقवी साहब, जो उन्होंने बात की OIC की कि OIC के प्लेटफॉर्म से भी वो कश्मीर के मामले पर वो मदद करेंगे, कोशिश करेंगे कश्मीर के मसले के पुरअमन हल के लिए OIC के प्लेटफॉर्म से मसला उठाया जाएगा। OIC के सरबराह गुज़िश्ता चंद माह पहले पाकिस्तान के दौरे पर थे, उन्होंने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कश्मीर से मुतालिक, लेकिन भारत ने कहा कि OIC का लोकल स्टैंड है ही बनता ही नहीं है कश्मीर पर। देखिए, OIC तो हमेशा से पाकिस्तान ही के हक में स्टैंड लेती है, लेकिन मसला OIC का ये है कि OIC का जो कॉन्टैक्ट ग्रुप है कश्मीर पे, वो ममालिक जब इकट्ठे होकर मिलते हैं, जब OIC के फोरम पे मिलते हैं तब तो सपोर्ट करते हैं, लेकिन जब आता है कि इंडिविजुअल ममालिक किस हद तक सपोर्ट करेंगे, तो वो ममालिक जो कि कॉन्टैक्ट ग्रुप में हैं वो भी पाकिस्तान की इतनी वाज़ेह सपोर्ट नहीं करते जितनी कि तुर्की ने की है। जरूरत इस बात की है कि ना सिर्फ कलेक्टिवली OIC स्टैंड ले, बल्कि इंडिविजुअल ममालिक जब तक स्टैंड नहीं लेंगे, इंडिया ये आर्गुमेंट देता रहेगा कि OIC तो कुछ नहीं कर सकती, OIC का कोई हैसियत नहीं। शॉर्टली बताइएगा कि अफगानिस्तान से मुतालिक जो अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात काफी ज्यादा खराब हैं, क्या तुर्की कोई किरदार अदा कर पाएगा दोनों ममालिक को करीब लाने के लिए? इशारा तो दिया मादी में तुर्की ने काफी अहम किरदार अदा किया है, और ये जो हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस तुर्की के इनिशिएटिव पे ही शुरू हुई थी, क्योंकि हार्ट ऑफ एशिया इस्तांबुल प्रोसेस इसको कहते हैं, और इसमें कोशिश तो हुई है, लेकिन अभी तक तुर्की को इसमें कामयाबी नहीं हुई कि तालिबान और अफगान हुकूमत मिलकर बैठ जाएं और मामलात को तय कर लें। अलबत्ता तुर्की जो है इस सिलसिले में पाकिस्तान से कंसल्टेशन करता है, और उसकी सोच अफगानिस्तान पे पाकिस्तान के करीब है, और उम्मीद यही है कि वो अपना इन्फ्लुएंस जो है वो इस्तेमाल करके अफगानिस्तान की सिचुएशन को डिफ्यूज करने की कोशिश करेगा, अगरचे उसे अभी तक कामयाबी हासिल नहीं हुई। ठीक है, बहुत शुक्रिया हसन नस्वी साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। जहां लेंगे एक ब्रेक से वापस आकर बात करेंगे। कराची के नौ मुंतखब मेयर वसीम अख्तर ने अपने ओहदे का चार्ज तो संभाल लिया, लेकिन क्या महदूद इख्तियारात के साथ वो कराची की रोशनियों को बहाल कर पाएंगे? इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। कराची के मुंतखब मेयर वसीम अकरम ने 4 माह जेल काटने के बाद आज अपने ओहदे का चार्ज तो संभाल लिया, लेकिन उनके सामने बहुत से चैलेंजेस भी हैं कि वो महदूद इख्तियारात के साथ क्या कराची जैसे शहर के मसाइल हल कर पाएंगे, कराची जो कि रोशनियों का शहर होता था, कराची की रोशनियां बहाल कर पाएंगे, क्या वो मुस्तफ़ा कमाल की तर्ज पर गवर्नेंस कर पाएंगे, उनका एक्शन प्लान क्या होगा और वो किस तरह से गवर्न करेंगे, उनके तरजीहात क्या होंगी? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रेहान हाशमी साहब जो कि ज़िला वस्ती कराची के चेयरमैन भी हैं। बहुत शुक्रिया रेहान हाशमी साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि मेयर कराची के ओहदे का चार्ज तो आज संभाल लिया है वसीम अख्तर साहब ने, उनका एक्शन प्लान क्या होगा, तरजीहात क्या है उनकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहले तो ये कि अहलियान कराची को और अर्बन सिंध के लोगों को मुबारक हो कि उनका मेयर जिसको पाबंद सलासल रखा गया था और ऐसे इल्ज़ामात के जिसके बारे में उसको पता नहीं, और उसके साथ साथ हज़ारों कारकुनान के जिनको मालूम नहीं कि वो किन नाकर्दा गुनाहों की सज़ाएँ भुगत रहे हैं। तो बहरहाल ये अब सिलसिला शुरू होने को है। कराची जो कि जिसकी आबादी तकरीबन 90 ममालिक से ज़्यादा की है और जिसके वसाइल जो पूरे पाकिस्तान को वसाइल फ़राहम करता है, मगर उसके पास ख़ुद अपने बुनियादी मसाइल को हल करने के जो फ़ंड्स हैं वो फ़राहम नहीं है, वो वसाइल मौजूद नहीं है। देखिए आर्टिकल 140A जो कि ये बात वाज़ेह तौर पे कहता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स मिलनी चाहिए लोकल बॉडीज़ को और प्रोविंशियल गवर्नमेंट से मिलनी चाहिए। थैंक्स टू सुप्रीम कोर्ट के जिसने ये इंतखाबात करवाए, मगर वो इंतखाबात होने के बावजूद, और लगता तो यह है कि बादल नाख्वास्ता करवाए गए, ना चाहते हुए करवाए गए। ये इंतखाबात होने के बाद होना ये चाहिए था कि आर्टिकल 140A का अतलाक होता भरपूर अंदाज में, मगर ऐसा भी नहीं हुआ। अब लगता यह है कि आने वाले दिनों में हो सकता है लिटिगेशन की तरफ जाया जाएगा। अगर जमहूर की बात करने वाले जमहूरी चैम्पियंस
جمہور کو ان کے بنیادی حق سے محروم رکھتے ہیں، اور جو کہ واضح طور پہ نظر آ رہا ہے، اس کی مثال جیتی جاتی ہے۔ اس سے پہلے ہاشمی صاحب آپ لوگ سندھ اسمبلی میں قرارداد موو کر چکے ہیں قانون سازی کے لیے، آپ کو اختیارات بڑھانے کے لیے۔ وہ قرارداد آپ کی جو ہے وہ نہیں ہو سکی تھی، اس کے اگینسٹ ووٹ پڑے تھے زیادہ، وہ تو آپ کی کوشش ناکام ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں مراد علی شاہ، انہوں نے بھی واضح کیا ہے کہ جو اختیارات ہیں بلدیاتی وہی اختیارات دیے جائیں گے۔ پہلے تو یعنی کہ اس بات کو طے کرنا ضروری ہے کہ آرٹیکل 140A آئین پاکستان جو کہتا ہے وہ کیا کہتا ہے۔ کیا وہ آئین پاکستان کے جو آرٹیکل ہے اگر جو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کرا رہا تو کیا وہ آئین کی پاسداری کر رہا ہے؟ نہیں، آئین کی پاسداری نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ فائنینشیل اینڈ ایڈمنسٹریٹو پاور شیل بی ڈیوالوڈ ٹو دا لوکل باڈیز فرام دا پروونشل گورنمنٹ۔ تو یہ کیا ہے؟ کیا آپ کے پاس کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ہے؟ کیا آپ کے پاس KDA ہے؟ کیا سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے، جس کو جو کہ پہلے کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی تھا وہ ہے؟ کیا آپ کے پاس فائنینشیل اور ایڈمنسٹریٹو پاورز ہیں؟ کیا لوکل پولیسنگ ہے؟ یہ وہ تمام بنیادی چیزیں ہیں جو کہ کراچی کے لوگوں کو ملنی چاہیے۔ کراچی کیا لوکل باڈی، آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے ریحان ہاشمی صاحب کہ پہلے آپ قانونی جنگ لڑیں گے، اختیارات واپس لیں گے، پھر میئر صاحب جو ہے وہ کراچی شہر کے اندر اپنی گورننس جو ہے وہ کراچی شہر کے اندر مسائل کی حل کی طرف جائیں گے۔ ایکشن پلان کیا ہے؟ ہمارے پاس جو بھی اویلیبل ریسورسز ہیں، حالانکہ وہ اویلیبل ریسورسز کہلانے کے لائق نہیں ہیں، وہ صرف ایسا ہے کہ وہ آکسیجن لگائی گئی ہے، اور وہ آکسیجن کیا ہے کہ جناب صرف جو تنخواہیں ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں لوگوں کی۔ چلیں یہ اس کے اوپر بھی چھوڑیں، آپ اتنا ہی کر دیں کہ جتنا کراچی پروڈیوس کر رہا ہے، پورے پاکستان کو فیڈ کر رہا ہے، کم سے کم اس کی مناسبت سے دے دیں۔ اچھا یہ بھی نہیں ہو سکتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے تو سینسس کروائی نہیں ہے۔ کراچی کی آبادی آج 3 کروڑ کے لگ بھگ ہے، اور سینسس کرائے میں تقریباً 2 دہائیاں ہو گئی ہیں۔ ہاشمی صاحب جی ہاشمی صاحب، دنیا بھر میں جو میئر ہے وہ باہر سے سرمایہ کاری بھی براہ راست لے کر آتا ہے، تو آپ کا بھی ایسا کوئی ویژن ہے آپ کے میئر کا؟ دیکھیں باہر سے چاہے وہ سرمایہ کاری لے کر آنا ہو، ہم تو چاہتے ہیں کہ کراچی نہیں بلکہ پاکستان کے وہ تمام خطے کے جہاں پر پوٹینشیل موجود ہے، پورے پاکستان میں پوٹینشیل موجود ہے، وہاں پر سرمایہ کاری آئے۔ لیکن سرمایہ کاری کے لیے ضروری ہے کہ سنسیئر اور پرعزم لیڈرشپ ہو۔ تو آپ کی تو لیڈرشپ کا ہی فقدان ہوا ہے، یہاں پر تو ان کو ٹرسٹ گیپ ہوا ہے، آپ کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، لوگ بھاگ رہے ہیں، ٹیررزم ہے۔ اس کے لیے تو کیٹیگوریکلی یہ کام کرنا پڑے گا۔ میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 2-4 مہینے تک یہ تمام چیزیں ناکام ہو گئیں، وہ کاوشیں آئینی جمہوری جو ہماری کاوشیں ہیں وہ اگر ناکام ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، سپریم کورٹ نے انتخابات کروائے اور سپریم کورٹ ہی پھر اختیارات بھی دلائے۔ ایک چیز اور بتا دیں ریحان ہاشمی صاحب کہ کراچی کے اندر تاجروں کے بہت زیادہ مسائل ہیں، ان کے بہت زیادہ تحفظات ہیں بھتے اور پرچی کلچر کے خلاف، اس کے خلاف کوئی کام کریں گے آپ؟ کوئی سٹیپس اٹھائیں گے؟ کوئی ہے ایسا آپ نے پلان کیا ہوا ہے؟ دیکھیں لوکل پولیسنگ کیا ہے بنیادی طور پہ؟ لوکل پولیسنگ تو یہی چیز ہے کہ گلی محلے اور ایک مخصوص علاقے کے لوگوں کو پولیس میں انڈکٹ کیا جائے اور وہاں کی مقامی قیادت ان کو انڈکشن کرے تاکہ ان کا ایک نظر ہو، ان کا انتظام، ان کی بھرپور مانیٹرنگ بھی ہو سکے، مگر ایسا نہیں ہے۔ موجودہ آپریشن کی وجہ سے کچھ بہتری آئی ضرور ہے، لیکن کرائم ریٹ جو میرے پاس ڈیٹا ہے پولیس کا، اس کے لحاظ سے تو لگتا ہے کہ کرائم ریٹ، اسٹریٹ کرائمز تھوڑے سے بڑھ گئے۔ ہاں ٹارگٹ کلنگ وغیرہ کم ہوئی ہے، لیکن اسٹریٹ کرائمز کچھ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کی طرف حکومت سندھ کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ ہاں CM صاحب کی طرف سے جو جسچر آ رہا ہے وہ پازیٹیو ہے۔ بلاول صاحب نے بھی جو بات کہی ہے اچھی بات کہی ہے، لیکن گراؤنڈ پہ وہ تمام چیزیں ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی ہیں۔ جب گراؤنڈ پہ چیزیں نظر آئیں گی، بہتری نظر آئے گی، تو لوگوں کو کے مسائل ہوں گے۔ مجھ کو تو لگ رہا ہے کہ لوگوں نے کمپرومائز کر لیا ہے، ہم کمپرومائز کی طرف لے کر جا رہے ہیں کہ جناب یہی حالات ہیں اور اسی طرح گزارنا ہے۔ جہاں پر سڑکوں کی مرمت کا کام ہونا چاہیے، وہاں پر کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی نااہلی کی وجہ سے مزید سڑکیں برباد ہو رہی ہیں اور دیگر بہت سارے معاملات ہیں۔ ون لائن میں ایک آپ جواب دے دیں۔ بانی MQM نے جو چند ماہ پہلے استعفے مانگے تھے آپ کے سینیٹر سے، آپ کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی سے، لیکن بلدیاتی نمائندوں سے استعفے نہیں مانگے، جس کی وجہ سے بہت سے سوالات اور شبہات نے جنم لیا۔ تو وسیم اختر صاحب اپنے آپ کو لندن سے کیسے الگ کر کے اپنے آپ کو ثابت کریں گے کہ وہ لندن سے الگ ہیں؟ ابھی تک ان کا کوئی بیان اس ضمن میں نہیں آیا سامنے کلیئر۔ میرا خیال ہے وسیم اختر بھائی سے پوچھا جائے، میرا خیال ہے کہ سینیٹر اور MPA سے پوچھا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ریحان ہاشمی صاحب، ہمیں شو میں چلیے ناظرین جان لیں گے ایک بریک کے بعد بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب۔
वेलकम बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। वालिदैन अपने मासूम बच्चों को बेहतर तालीम दिलाने के लिए, उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए उन्हें बोर्डिंग स्कूल भिजवाते हैं, लेकिन कभी कभार इस तरह के नाखुशगवार वाक़यात रुनुमा हो जाते हैं जो ज़िंदगी भर का रोग बन जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ लाड़काना के मासूम हुसैन अहमद के साथ। जानिए कराची से अली हाशमी की स्पेशल रिपोर्ट में तफसीलात। ये बाप है उस लड़के का जिसकी पैदाइश के बाद अल्लाह ताला ने इसे 6 बेटियां अता की। मेरे ऊपर तो क़यामत गुजर गई। ये मेरा एक ही बेटा है और टैलेंटेड सर, टैलेंटेड बेटा। मुझे तो अंग्रेजी बोलनी भी नहीं आती, ऐसी ऐसी अंग्रेजी बोलता। ये मासूम बच्चा कैडेट स्कूल लड़काना का तालिब इल्म है। बाप के मुताबिक वो लड़के को स्कूल में छोड़कर गए थे, लेकिन फिर कुछ इल्म नहीं कि आखिर इस लड़के की ये हालत हो कैसे गई। ये बाप हुक्काम से रो रो कर इंसाफ की अपील कर रहा है, लेकिन आखिर ऐसा हुआ क्या जिसकी वजह से इस शख्स का बेटा ऐसे हाल में पहुंच गया। इसका जब गला घोंट के मारने की कोशिश की गई तो दिमाग में ऑक्सीजन नहीं पहुंची, उसी वजह से दिमाग में ट्रामा हुआ है। आखिर इस बच्चे मोहम्मद हुसैन की गर्दन की 5 जगह से हड्डी टूटी कैसे, ये तो एक मौम्मा है। लेकिन डॉक्टर की रिपोर्ट में लफ्ज असॉल्ट, जिसके मानी है हमला करने के, देखा जा सकता है। किसी ने बच्चे को मारा है, इसका नरखरा तोड़ दिया है, इसको मारने की कोशिश की गई है। ये बिल्कुल पुलिस केस है। हैरत है, 1 महीने से जायद गुजरने के बावजूद भी अभी तक पुलिस रिपोर्ट दर्ज करने से कासिर रही है। एफआईआर के लिए हमने सूबेदार को कहा, वो कहते हैं कि ये फौजियों का मामला है, हम कुछ भी नहीं कर सकते। वो बहुत ताकतवर लोग हैं, हमको कॉलेज के दरवाजे से अंदर घुसने में नहीं देते। जबकि मुताल्लिका एसएचओ अफसराने बाला से मशवरे के बगैर एफआईआर काटने से कासिर हैं। मशवरा करके हम अपने लीगल एडवाइजर के और पीडी से आगे फिर हम कार्रवाई करेंगे, क्योंकि ये एक फौजी इदारा है, फेडरल इदारा है जो, इसलिए मतलब वो हमें अपने ऑफिसर से डिस्कस करना ज़रूरी है। जो बच्चा जो क्लास में अव्वल हो, स्पोर्ट्स में तेज हो, हाफिज कुरान हो, तो आखिर कौन इस शख्स का दुश्मन हो सकता है। हमारी फैमिली से हकीम साहब इसकी तहकीकात की जाए। मैंने अपना हर चीज बेच बाच के इसके सिर के ऊपर लगा दिया। जिस तरह मलाला यूसुफ सही कौम की बेटी है ना, उनका इलाज कराया, मेरे बेटे का भी इलाज कराया। कोई कॉलेज से नहीं आया, पूछने तक नहीं आया। मैंने अपना माँ बाप समझ के उनको अपने कलेजे का टुकड़ा दे दिया। उन्होंने इस कंडीशन में दिया कि उसका गला बन ही नहीं सकता। इसका फैसला करना हुक्काम का काम है, लेकिन हुक्काम भी शायद इतना मसरूफ है कि किसी के पास इतना वक्त नहीं जो इस मजबूर बाप को या इस मासूम बच्चे की तरफ देख सके, जिसको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है। हमने कोशिश की कैडेट कॉलेज की इंतजामिया से बात करने की, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर किसी ने भी अपना मौक़िफ़ रिकॉर्ड करवाना जरूरी ना समझा। उम्मीद है जल्द ही इस मासूम बच्चे के साथ होने वाला वाकया मंजर आम पर आएगा, क्योंकि ये मासूम अब ना तो बोल सकता है और ना ही सोच समझ सकता है। साथी रिपोर्टर जावेद शाह और कैमरामैन अली के साथ अली हाशमी, डॉन न्यूज़, कराची। जी, आपने 6 बहनों के इकलौते भाई मोहम्मद हुसैन की कहानी सुनी। कितना जुल्म हुआ इस बच्चे के साथ, लेकिन इसे इंसाफ नहीं मिला। इंसाफ क्यों ना मिला, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, मुशीर हैं वज़ीर आला सिंध के। मुर्तज़ा वहाब साहब, क्या वजह है इस बच्चे का पर्चा दर्ज नहीं हो सका? इसके साथ जो ज्यादती हुई, वालिदैन का ये कहना है कि जब पर्चा दर्ज कराने गए हैं तो पुलिस वाले ये कह रहे हैं कि ये फौज का इदारा है, कैडेट कॉलेज, हम पर्चा दर्ज नहीं कर सकते, हमें अपने आला हुकाम से बात करना होगी। बहुत शुक्रिया। मैंने अभी ये आपकी विजुअल फुटेजेस भी देखी हैं और जो आपने प्रीव्यू दिया है, सच पूछे तो मेरे तो इस वक्त हिम्मत नहीं हो रही कुछ कहने की कि कितना ये बुरा हाल इस प्यारे से खूबसूरत बच्चे के साथ हुआ है। देखें, इंसाफ की फराहमी हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है और मैं आपके तवज्जुद से ये बच्चे के मुस्तफ़ा के वालिद साहब को ये अश्योर कराता हूँ कि ये मैटर मेरे अब नॉलेज में आ गया है। आई विल पर्सनली लुक इनटू दिस इशू, आई विल टेक अप दिस इशू एंड आई विल इंश्योर इंशाअल्लाह कि जो लीगल प्रोसीडिंग्स इस इशू के ऊपर इनिशिएट होनी चाहिए
جو تحقیقات ہونی چاہیے وہ اس کے اوپر ہوں، اور تاکہ ہم یہ ثابت کر سکیں، یہ معلوم کر سکیں کہ جس کسی نے اس معصوم بچے کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہو، تاکہ آگے کے بچوں کے مستقبل کے ساتھ کوئی اس طرح نہ کھیل سکے۔ شارٹلی بتائیے گا مرزا وہاب صاحب، یہ تو آپ نے کہا قانونی مدد تو کی جائے گی، لیکن ان کو مالی مدد بھی چاہیے بچے کے علاج کے لیے، وہ بھی کوئی سندھ حکومت کرے گی؟ دیکھیے بالکل جو کچھ بھی اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے ضروریات ہیں اس کو ہم کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ یہ میں بات جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب کی نالج میں لے کے آؤں گا، وزیر صحت کی نالج میں لے کے آؤں گا، اور انشاءاللہ جو مدد سے حکومت کر سکی وہ ہم کریں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مرزا وہاب صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین ایک بریک سے واپس آ کر بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب۔ ویلکم بیک ناظرین، جب حکومتیں عوام کو ان کے بنیادی حقوق مؤثر انداز میں فراہم نہیں کر سکتی تو پھر عوام میں سے کسی کو سامنے آنا پڑتا ہے ان کے حقوق کی ترجمانی کرنے کے لیے۔ ایسے ہی دو پاکستانی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ عوام کا کیس لے کر سامنے آئے ہیں، اور وہ عوام کے بنیادی حقوق تک ان کو شعور و آگہی عوام میں پھیلانے کے لیے اور ان کے مسائل حل کرنے کے لیے ایک روڈ میپ لے کے آئے ہیں۔ یہ دو پاکستانی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں، ڈاکٹر تبسم خان اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہے ڈاکٹر مبشر احمد بھٹی۔ بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ڈاکٹر مبشر بھٹی صاحب بتائیے گا کہ یہ ہے کیا وائس آف کامن مین، آپ ایک پلیٹ فارم لے کے آ رہے ہیں پاکستان کے اندر، عام آدمی کی آواز، تو کیا کریں گے، کس طرح سے عوام کو سرو کریں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ وائس آف کامن مین آئی تھنک از ویری obvious to understand what we are heading for. Being a overseas Pakistani, being a Pakistani, اب تو میں ٹوٹلی پاکستانی ہوں، جو پاکستان میں کام کر رہا ہوں لاسٹ 3 years سے اسی پلیٹ فارم کے اوپر۔ تو پاکستان میں جب بھی کبھی آتے تھے یا پاکستان سے جاتے وقت جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی کہ ہم کس حالت میں پاکستان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں اور کس حالت میں اس کو واپس ہم کنسیو کر رہے ہیں، تو ایک چیز بڑی کامن ذہن میں آتی تھی، وہ یہی تھی کہ ہماری پرسنل پروگرس لاسٹ کپل آف ڈیکیڈ سے نیشنز اوپر جا رہی ہے اور ہم پیچھے۔ وہ بتا دیں کہ ہے کیا یہ عام آدمی کی آواز، کیسے بنیں گے آپ عام آدمی کی آواز، کریں گے کیا پریکٹیکلی آن گراؤنڈ؟ وائس آف کامن مین میں جو ہمارا میٹرکس یا جو پروگرام ڈیولپ ہو رہا ہے، اٹ از اے کائنڈ آف شیڈو کیبنٹ لائک دا گورنمنٹ سسٹم از۔ وی آر گوئنگ ٹو انوالو دا وائس آف کامن مین میں پورے کنٹری کی یہ جو کیبنٹ ہوگی وائس آف کامن مین کی، وہ ایگزیکٹلی از اے شیڈو کیبنٹ جسٹ لائک وٹ دا گورنمنٹ سسٹم از دیٹ، تاکہ عام آدمی اپنی کنٹریبیوشن سے نیشن کے جو بھی لاس آف گورننس کے چیپٹرز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کے لیے اپنی آواز کو بلند کر سکے اور اس کے سلوشنز ہم ساتھ پرووائڈ کریں جو اس نیشن میں اپلیکیبل ہو سکے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر تبسم خان صاحب، یہ آئیڈیا آپ نے کیسے کنسیو کیا؟ بیسیکلی آئیڈیا ہے کیا اس پروجیکٹ کو لانچ کرنے کا؟ بیسیکلی دیکھیے جی، آج کل ہر کوئی ڈیموکریسی کی بات کرتا ہے، پوری دنیا میں ڈیموکریسی کی بات ہوتی ہے، تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ ڈیموکریسی اور الیکٹروکریسی میں کیا فرق ہے۔ ڈیموکریسی ایک عام سا لفظ ہے جس کا مطلب ہے عام انسان کی آواز، جمہور کی آواز۔ بالکل ٹھیک ہے، اب جمہور کی آواز کیا ہے؟ سوال یہ اٹھتا ہے جمہور کے یا عوام کے یا عام انسان کے کچھ حقوق ہیں، بنیادی حقوق ہیں جو اس کے جینے کے لیے ضروری ہیں۔ اب وہ حقوق ضروری نہیں ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں صرف گراس روٹ لیول کی۔ میں بھی ایک عام انسان ہوں کیونکہ میرے تعلقات ہائی براس میں نہیں ہے کہ میں کسی کو فون کروں اور میرا کام ہو جائے۔ صحیح۔ تو مجھے ہرڈل سے گزرنا پڑتا ہے۔ جب میں پاکستان آتا ہوں تو اس سے ذہن میں یہ خیال آیا کہ بھائی اگر آپ آتے ہیں اور آپ اس سوشل اس میں بھی نہیں ہیں جو کہ بالکل ڈاؤن ٹراڈن ہے، آپ یہ پرابلم فیس کرتے ہیں، تو جو لوگ اس لیول تک سوشلی بھی نہیں پہنچے وہ کیا پرابلم فیس کرتے ہیں؟ تو کیسے بدلیں گے ایک عام آدمی کی زندگی کو جو کہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہا ہے؟ بالخصوص غربت کو یا پاورٹی کو ڈیفائن کرنا پڑے گا۔ ہمارے ہاں ایک تو ویسے ہی 40% پاورٹی لائن سے نیچے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں فائنینشیل پاورٹی ہے، لیکن ایک انٹلیکچوئل ڈرین بھی ہوا ہے، ٹھیک ہے، ایک نالج ڈرین بھی ہوا ہے پاکستان سے، تو وہ بھی پاورٹی ہے۔ تو ان دونوں پاورٹیز کو دور کرنے کے لیے اس کے کچھ ریمیڈیل ایکشنز ہیں اور کچھ اس کی امپلیکیشنز ہیں، چاہے وہ آپ کے پیسے کی وجہ سے غربت ہے،
یا آپ کی نالج کی وجہ سے غربت. آپ کیسے بدلیں گے یہ حالات سارے؟ ہم حالات بدلے نہیں سکتے. میں اور بھٹی صاحب یا ہمارے جو اور ساتھی ہیں ہم اکیلے نہیں بدل سکتے. ہمیں اس میں پاکستان کے جو پڑھی لکھا طبقہ ہے, جو باشعور طبقہ ہے, تعلیم کتابیں ڈگریاں لینے سے نہیں آتی, وہ ہمیں کنٹریبیوٹ کریں گے ساتھ میں. جب بھی کوئی آپ پروجیکٹ شروع کرتے ہیں اس کے کتنے لوگ ہیں ابھی آپ کے ساتھ؟ جی ہمارے پاس ڈفرینٹ ملکوں میں اور پاکستان میں ملا کے اب تقریباً 200 لوگ کے قریب اس 200 لوگوں کے تھنک قریب ٹینک میں. جا صحیح. تو کیسے فنڈنگ کہاں سے آئے گی, کیسے آپ خرچے برداشت کریں گے؟ ظاہر ہے کوئی عام بندہ آپ کے ساتھ جب آئے گا تو وہ ایز اے والنٹیئر نہیں آئے گا, وہ یہ ایکسپیکٹ سم تھنگ کہ آپ اس کو پے بھی کریں گے. لائیولیہڈ ہر بندے کا سب سے پہلا بنیادی مسئلہ ہے. دیکھیے جی, فنڈنگ آئے گی کامن مین سے, اور سب سے بڑا کامن مین میں خود ہوں, بھٹی صاحب ہیں اور ہمارے دوست ہیں. ٹھیک ہے, ہم یقیناً ان لوگوں کو کمپنسیٹ کرنا چاہیں گے جو اس کیلیبر سے آ کے اس میں کنٹریبیوشن کرتے ہیں, لیکن ان کے اندر انیشیٹو ہونا چاہیے. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے کہ آپ پیسے کی گڈی رکھ لی اور بانٹنا شروع کیا, 50,000 لوگ آ گئے, کیا کسی نے کچھ بھی نہیں, ہم بھی خوش ہو گئے, وہ بھی خوش ہو گئے, اور ملک وہیں کا وہیں. صحیح. یعنی آپ ایڈوکیسی کرنے جا رہے ہیں, کس طرح کریں گے؟ آپ کوئی میڈیا میں کیمپین چلائیں گے, آپ لوگوں کے پاس فیلڈ میں جائیں گے, یا کوئی نیوز لیٹر جاری کریں گے؟ کیسے دس از این انٹیگریٹڈ ماڈل جس میں میڈیا بھی ہے, ڈائریکٹ انٹریکشن ود دا پیپل بھی ہے. اور میں آپ کو پہلے جو کہہ رہا تھا نا کہ 2 سیگمنٹس ہوتے ہیں, ایک پلاننگ ہوتی ہے, وہ ہم نے کمپلیٹ کر لی. کسی بھی پروگرام کے لیے آپ کو ایک پروفیشنل ایکسپرٹیز چاہیے ہوتی ہے, ایک میٹرکس بنانا ہوتا ہے. اب امپلیمنٹیشن کی باری ہے. امپلیمنٹیشن میں آپ کے پاس بھی آؤں گا. آپ میڈیا میں بیٹھے ہیں کہ میڈیا پالیسی کیسے امپروو ہو سکتی ہے, میڈیا کیسے عوام کو فائدہ پہنچا سکتا ہے. اگر آپ ایسے مانگیں گے تو پھر مشکل کام ہے, لیکن اگر نہیں مانگے تو آپ بھی کنٹریبیوٹ کیجیے. ڈاکٹر بھٹی صاحب بتائیے گا کہ جیسا کہ بتایا ڈاکٹر صاحب نے کہ 200 لوگ ہیں آپ کے پاس پورے پاکستان, تو 200 لوگ یہ کیسے بدل لیں گے پورے پاکستان کی عوام؟ 20 کروڑ عوام ہے, کس طرح پہنچیں گے 20 کروڑ عوام تک؟ اس کے لیے میں ایگزامپل دینا چاہوں گا. جی, mid-90s میں پاکستان میں ایک پروگرام لے کے آیا کہ بھائی پاکستان میں اویئرنیس یا ایجوکیشن کا بہت بڑا فقدان ہے, تو کیسے ہم موٹیویٹ کریں اس لوگوں کو. نو ڈاؤٹ اس وقت کسی نے مجھے امریکہ میں دیکھا کہ میں کچھ کام کر رہا ہوں نیشنل لیول پہ, اور میری کچھ اچیومنٹ تھی یو ایس میں. اس اچیومنٹ کو دیکھتے ہوئے کسی بندے نے, گروپ نے مجھے پاکستان لانچ کیا. جب یہاں آیا تو میں نے دیکھا کہ انٹرنل پالیٹکس تھی ان کی, تو آئی واز ناٹ سیٹسفائڈ ود دا آؤٹ کمس. تو میں نے کہا یار اگر آپ لوگ کچھ نہیں کرتے, جو آپ کا پیسہ لگا میری جیب میں اتنا سا ہے تو میں واپس کرتا ہوں, تو لیٹ می ہینڈل دس نیشن فار دی پرپز کہ اس کو ایجوکیٹ کیسے کیا جائے. پلان واز ان دی نیم آف کانسیپٹ, گلوبل ویژن کانسیپٹ. دیٹ واز مائی پروگرام. تو گلوبلی ویژن کانسیپٹ میں نے کہا جی کہ آئی ہیو دس ٹارگیٹ, میں نے 500,000 لوگوں کو انٹرپرینور بنانا ہے ان دس نیشن. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کو ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, آج کے شو میں اتنا ہی. ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.